أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي الحاضر أهل بيت السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم قال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين صلوات سورة بقرة کی دو آیتیں آیتوں کا نشان 247 اور 248 یہ اعلان تو میری طرف سے نہیں تھا لیکن ابھی ابھی ہمارے عظیم بزرگ اور عالی قدر واعظ جنہوں نے مذہب شیعہ کی بہت بڑی خدمت کی ہے حضرت مولانا نخالی حیدری صاحب وہ فرما رہے تھے کہ کسی اخبار نے یہ لکھ دیا کہ میں کسی اہم موضوع پر تقریر کروں گا تو میرے لیے اس موضوع میں کوئی خاص اہمیت تو نظر نہیں آتی ہے پھر بھی اگر کسی کرم فرما نے
اندازہ لگا لیا ہو قبل از وقت تو کوئی تعجب کا مقام نہیں ہے. میں آج بوئے مبارک سے تقریر کرنے کے لیے حاضر ہوں. میں اس کو وقت کا ایک اہم تقاضا اور اپنی ایک بڑی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس عنوان پر تقریر ہو جائے. اس لیے کہ آج نیا دن ہے کہ اخباروں کی ہیڈ لائنز وہی باقی ہیں اور صحافت کی دنیا میں کالمز کو گن کر دیکھا جاتا ہے کہ کتنے کالم کی ہیڈ لائن ہے. تین کالم کی ہے, پانچ کالم کی ہے, چھ کالم کی ہے, اور یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ کوئی خبر کتنی جگہ گھیر لیتی ہے, کتنے دن تک کسی خبر کا آنا کتنی اہمیت کا حامل ہوتا ہے. ان حالات میں میں نے دیکھا کہ یہ ایک ہی خبر ہے کہ جس نے مسلسل جگہ پائی ہے اخباروں میں اور ایک دنیا کو متوجہ کر رکھا ہے. اس خبر کا تعلق اگر عالم اسلام سے ہے تو ہم سے بھی ہے, اس لیے کہ ہمارا اسلام ثابت ہے. اور اگر اس کا تعلق سیاست سے ہے تو سیاسی لگاؤ کی وجہ سے اس خبر سے ہم بے تعلق ہیں, اس لیے کہ ہم سیاسی امور پر بحث کرنے کے عادی نہیں ہیں. اکثر اب اس طرح سا ہوا ہے کہ ذرا سی بات کو سیاست مداران وقت اور پروردگان آغوش دولت نے اتنا اچھالا اور اتنا بڑھایا کہ اس پر اپنے بعض سلوگن یعنی بعض نعروں کی بنیادیں رکھ دی اور اس کو اپنا ایک کلمہ سیاسی قرار دیا. ہم اس موقف میں نہیں ہیں کہ اپنے آپ کو سیاست سے وابستہ کرنے کے لیے کسی ایسی آواز کو بلند کریں کہ جو آواز ساختہ ہو پرداختہ ہو. عزیزہ نگرانی, بوئے مبارک کی اصطلاح ہمارے لیے نئی نہیں ہے. وسیع مملکت ہند میں قبل تقسیم یہی اصطلاح آثار مبارک کے ایک مرکب جملے کے ساتھ یاد کی جاتی تھی. اس اصطلاح کو یاد کیا جاتا تھا آثار مبارک. آثار اثر کی جمع ہے, اثر نشانی, اور محلے محلے یہ اعلان ہوا کرتا تھا کہ آثار مبارک کی زیارت ہوگی. اب وہ مبارک تو باقی رہ گیا اور اس سے پہلے ایک خاص لفظ کا اضافہ کر کے اس کو اردو صحافت نے اپنانے کی کوشش کی, مگر انگریزی ترجمے میں یہ لفظ سنبھل نہ سکا. بڑی پریشانی ہوئی ہمارے انگریزی زبان کے نامہ نگاروں کو, اس لیے انہوں نے دا ہولی ریلک آف دا پروفیٹ لکھنا شروع کیا. یعنی وہ
مقدس اثر نبی کا، مقدس بقیہ، مقدس نشانی، انہیں وہ منہ کا ترجمہ انگریزی میں نہ کر سکے، اور اگر وہ کرتے تو شاید وہ یہ سمجھتے کہ انگریزی پڑھنے والوں کو کوئی زیادہ لطف نہیں آئے گا، اس لیے انہوں نے وہی آثار مبارک کا ترجمہ کیا. ہم کو اس لفظ سے فی الحال بحث نہیں ہے کہ اس کو منہ مقدس ہونا چاہیے یا منہ مبارک ہونا چاہیے یا منہ مطہر ہونا چاہیے، ہم کو تو صرف اس مسئلے پر غور کرنا چاہیے کہ کہاں تک اور کس حد تک ہم اس مسئلے پر اپنی رائے کے اعلان میں حق بجانب ہیں، اور ہم اپنی کیا رائے رکھتے ہیں. مسئلے کو واقعی سیاسی نہیں ہونا چاہیے، لیکن ناز صدر مغربی پاکستان مسلم لیگ جو اس وقت گویا ایک اہم مقام رکھتے ہیں، کموڈور خالد جمیل کا ٹیلی فون آیا تھا کہ اس سلسلے میں میں اپنے خیالات کو قلم بند کروں اور طرف کے حوالے کر دوں، میں واقعی قابل نہیں تھا پرسوں کہ میں کچھ لکھتا، میں نے معذرت کی اور یہ کہہ دیا کہ ہمارا موقف واقعی واضح ہے، اور اس میں اگر آپ نے یہ گفتگو اس لیے چھوڑ دی کہ آپ مجھ کو یا ہم کو یا قوم کو آزمانا چاہتے ہیں تو یہ غلطی ہوگی، اس لیے کہ آزمانا تو اب ان کو چاہیے یہ نو دن کی سرخیوں کے بعد، کہ جن کو نہ اثر سے کوئی ربط ہے، نہ آثار سے کوئی ربط ہے، نہ زیارت سے کوئی ربط ہے، نہ نشانیوں سے کوئی ربط ہے، جن کے پاس سوائے نجیست کے، جن کے پاس بجز خشک دماغی کے اور کچھ بھی نہ ہو، ان کو آزمائیے. ہمارا موقف اس سلسلے میں واضح ہے، بالکل واضح، اور نہ صرف واضح بلکہ ہمارے پاس نصوص ہے، نصوص اور پہلی نص قرآن مجید کی دوسرے سورے میں یہ موجود ہے کہ ان کے نبی نے ان سے کہا، قال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم تالوت ملكا، اللہ نے تمہاری طرف تالوت کو بادشاہ بنا کر بھیجا ہے. قالوا قوم نے کہا، انا يكون له الملك علينا، اس کو ہم پر ملک اور حکومت کا کیا اختیار ہے، نحن احق بالملک منہ، ہم اس سے زیادہ ملک کے مستحق ہیں، ہم اس سے زیادہ حکومت کرنے کا حق رکھتے ہیں، اس لیے کہ لم یوتا سعۃ من المال، اللہ نے طالوت کو دولت نہیں دی، کیونکہ اس کے پاس دولت نہیں ہے اس لیے وہ حکومت نہیں کر سکتا. قال ان کے نبی نے کہا، ان اللہ اصطفاہ علیکم، اللہ نے طالوت کو تم پر برگزیدگی عطا کی، وزادہ بسطتن فی العلم والجسم، اور اس کو اللہ نے علم دیا اور جسمانی طاقت عطا کی. یہ دو خصوصیتیں جس کو دے دی جاتی ہیں اس کو مال دنیا کی ضرورت نہیں ہوتی،
اور اگر پوری قوم کے پاس مال دنیا موجود ہو اور علم نہ ہو اور جسم نہ ہو تو اس کو ملک و مملکت کا کوئی حق قرآن کی نگاہ میں حاصل نہیں ہے. اِنَّ اللَّهَ اصطفاهُ عَلَيْكُمْ لِزَادِهِ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ وَاللَّهُ يُؤْتِي مُلْكَهُ مَنْ يَشَاءُ. خدا جس کو چاہتا ہے اپنا ملک دیتا ہے. وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. خدا وسعت دینے والا ہے اور علم رکھنے والا ہے. علیم ہے, عین علم ہے. وقال لهم نبيهم, اور ان کے نبی نے یہ بھی کہا, ان آیت ملک ہی اور اس کے ملک کی نشانی یہ ہے, تابوت تو وہ ایک تابوت تمہارے پاس لائے گا, فی سکینت من ربکم جس میں تمہارے رب کی طرف سے سکون و سکینہ ہوگا, اور پھر اور وہ چیزیں بھی ہوں گی, وہ بقیت مما ترک آل موسیٰ, وہ آل ہارون اور آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ بھی اس تابوت میں ہوگا. تحملہ الملائکہ, اس کو ملائکہ اٹھائے ہوئے ہوں گے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةً لَكُمْ, اس میں آئے وہ جن کی طرف قرآن نازل ہو رہا ہے, ایک نشانی ہے, ان کم تم مومنین, اگر تم صاحب ایمان ہو, اگر تم صاحب ایمان ہو, وہ تابوت جس میں سکینہ و رب ہو, وہ تابوت جس میں آل موسیٰ و آل ہارون کا ترکہ ہو, وہ نشانی ہے اس ملوکیت کی جو من اللہ ہی ہو اور جو مثالاً تابوت کو عطا کی گئی تھی. تو ہمارا موقف نص قرآن سے واضح ہو گیا کہ اگر آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ اس قابل ہو سکتا ہے کہ وہ زینت تابوت بن کر ملائکہ کے کندھے پر آئے اور اس کو تابوت کے لشکر کے سامنے بلند کیا جائے اور پوری قوم کو حکم ہو اس کی عظمت کا, تو آل موسیٰ اور آل ہارون کے ترکے میں اگر اتنی عظمت اور اتنا احترام موجود ہے تو آل ابراہیم اور آل محمد تو بدرجہ افضل ہیں. ہمارا موقف جدید استدلال مزید واضح ہے کہ نور مبارک ہو یا کوئی اثر مبارک, ریش اقدس سے اس کا تعلق ہو یا سر متحر سے, جسم کا پیرائن ہو یا ہاتھ کا آسا, کوئی شے ہو جس کو نسبت ہو جائے پیغمبر سے, وہ ہمارے پاس اس قدر محترم ہے, اس قدر محترم ہے کہ نو دن کی سرخیوں کے بعد آپ تھک گئے, سالے 1300 برس گزر گئے, سرخیاں لگ رہی ہیں اور قیامت تک یہ سرخیاں قائم. جس کو آل موسیٰ اور آل ہارون نے چھوڑا, آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ اس تابوت میں ہے, یہ اس کی نشانی ہے. ہمارے میرے سامنے اس وقت تورات ہے اور تورات کے وہ حصے ہیں جہاں اس تابوت کا تذکرہ ہے. اور ٹیسٹمنٹ میں ایک بڑی طویل گفتگو ہے اس تابوت کے متعلق, تابوت سکینہ کے متعلق, اور بڑی دلچسپ گفتگو ہے, لیکن
اول تستمن کے کریٹکس نے اس کے نقادوں نے اس کو یہ کہہ کر نظر انداز کر دیا کہ یہ سارا واقعہ ان کی اصطلاح میں جو لفظ انہوں نے استعمال کیا جنرل یعنی اتنا اس میں خلط و مبحث واقع ہے کہ اس کی تاریخ اور اس کا پس منظر ناقابل فہم ہو چکا ہے. قرآن مجید کی آیت کے بعد ہم کو کسی تاریخ اور کسی پس منظر کی ضرورت نہیں ہے. قرآن مجید کا اشارہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ قرآن مجید میں آئی کے سلسلے میں ایک اور مقام پر اس امر کی وضاحت کر دی کہ ان اللہ اصطفا آدم علی نوح و آل ابراہیم و آل عمران و آل العالمین. اللہ نے آدم کو نوح کو آل ابراہیم کو اور آل عمران کو عالمین میں اصطفا کیا ہے. یہ آل کے سلسلے کی دوسری آیت ہے سورہ بقرہ میں کہ آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ بھی قابل احترام ہے جو تابوت سکینہ میں محفوظ ہے. لیکن نہ موسیٰ کے ساتھ نہ عیسیٰ کے ساتھ نہ ابراہیم کے ساتھ نہ عمران کے ساتھ امت کا لفظ استعمال ہوا بجز آل کے. اور میں یہ بتلانے کی کوشش کی کہ امت موسیٰ امت ہارون امت ابراہیم امت عمران نہیں. آل ابراہیم و آل عمران کو مصطفیٰ کیا امت کو نہیں. آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ ہے تابوت میں امت کا نہیں. دیکھیے قرآن مجید میں جس نسبت سے بحث کی ہے وہ موسیٰ اور ہارون کی نسبت نہیں ہے, وہ آل موسیٰ اور آل ہارون کی نسبت ہے. گفتگو کو آپ سمجھ رہے ہیں وہ بقیت مما ترک موسیٰ و ہارون نہیں ہے. وہ بقیت مما ترک آل موسیٰ و آل ہارون آل موسیٰ اگر پھیر جائے تو وہ بھی قابل احترام. آل ہارون اگر پھیر جائے تو وہ بھی قابل احترام اگر موسیٰ اور ہارون کی نسبت سے محمد کا کوئی مقام ہے مسلمانوں کے پاس تو پھر آل محمد کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. ایک منزل. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس کیونکہ آپ حضرات کو گہرا تعلق ہے مطالعے سے اور عموماً وہ حضرات جو مجلس میں تشریف فرما ہوتے ہیں ان کو دلچسپی بھی ہے مباحث سے, اس لیے ان کی اطلاع کے واسطے یہ کروں کہ ہندوستان کی حد تک بڑی اہمیت دی گئی صرف اس واسطے کے لکھنے والے کو کچھ اہمیت حاصل تھی بحثیت ایک مرشد پیے طریقت مفسر قرآن اور اس بڑے باپ کے اہم بیٹے کی صورت میں شاہ عبدالعزیز دہلوی نے ایک مقام پیدا کیا تھا اور شاہ ولی اللہ کی نسبت سے اور اس پیری مریدی کے تعلق سے جو اس گھرانے کو حاصل تھی ان کی کتاب تحفہ اثناشریہ میں مسلمانوں نے ایک خاص مقام کو حاصل کیا. اس کتاب کے پہلے باب میں غالباً اگر میں حوالہ صحیح دے رہا ہوں تو 139 صفحہ ہے 139. اس میں ان کی اصل عبارت اگر میرا حافظہ پیش کر سکے تو یہ ہے
باب دانے جاننا چاہیے باب دانے کہ بے اتفاق شیعہ و سنی ان حدیث ثابت ہے یہ حدیث ثابت ہے کہ پیغمبر فرمود کہ پیغمبر نے فرمایا انی تارکم فی مستقل کتاب اللہ و اطرتی و اہل بیتی ما ان تمسکتم بهما لن تزلوا بعدی و احدهما اعظم من الاخر. تم میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں اور یہ کتاب ہے یہ اللہ کی اطرت رسول کی طرف ہے یہ اللہ کی کتاب ہے اور اس کے ساتھ یہ کہ اگر تم نے تمسک کیا تو یقیناً گمراہ نہ رہو گے. ایک کو نسبت اپنے سے بھی کتاب اللہ کی اور ایک کو نسبت اپنے سے بندگی سے اور اپنی نبوت سے اور اپنی اطاعت کے ساتھ بھی کہ جس کتاب کو میں لایا تھا اس کو تو نسبت اللہ سے ہے اور جس کو چھوڑ رہا ہوں اس کو نسبت مجھ سے ہے اللہ کی کتاب اور میری اطاعت. دونوں آپس میں دیوانی ہوں گے لیکن اس کے بعد ان کا جملہ یہ ہے تف مذہبی کہ اختلاف دارد باق کتاب اہل بر عقیدتاً و عملاً باطل لا معتبر حق عقیدے کے اعتبار سے اور عمل کے اعتبار سے باطل بھی ہے اور نامعتبر بھی. دلیل کے ساتھ آغاز کیا ہے گفتگو کا اس کتاب کا کہ جس کا جواب لکھنے کے لیے سرکار حامد حسین صاحب قبلہ آل اللہ مقامہ کو اتنا وقت لگا اور جس کا سلسلہ جواب کا سرکار ناصر ملت مرحوم کے زمانے میں بھی باقی رہا اور اب تک بھی مختلف مقامات سے کتابیں لکھی جا رہی ہیں مگر اس طرح سے کہ تحفہ اثنا عشریہ کے لکھنے والے نے اپنے پہلے باب ہی میں اس حدیث کو تسلیم کر لیا تھا کہ رسول نے یہ کہا تارکن میں چھوڑ رہا ہوں میں دو چیزوں تک جانے کی کوشش بھی نہیں کروں گا میں تو صرف تارکے پر بحث کر رہا ہوں. بقیت مما ترک آل موسا و آل ہارون آل موسا اور آل ہارون نے جو چھوڑا وہ تمہارے لیے قابل احترام ہے. یہاں رسول کہہ رہے میں چھوڑ رہا ہوں دونوں کے اہم فرق کو سمجھنے کی کوشش کی. آل موسا اور آل ہارون نے جو چھوڑا ان کا ترکہ وہ واجب احترام. وہ رسول کہتے انی تارکون میں تم نے چھوڑ رہا ہوں. شاہد نبی دہلوی کے وجود کو تفسیر کلام منطقوں فقہ اور حدیث میں تسلیم کرنے کے بعد کسی مسلمان کو اس کا حق باقی نہیں رہتا کہ وہ صحیح مسلم کے اس اہم فیصلے کے خلاف کوئی فیصلہ دے کہ اللہ کے رسول نے کچھ چھوڑا ہی نہیں. کسی کا اس کا حق نہیں ہے وہ کوئی کہتے اللہ کے رسول نے کچھ چھوڑا ہی نہیں یعنی سبوں نے مانا تو چھوڑا. صرف اسی فرق کے ساتھ کہ پیغمبر سے یہ کہتے تھے ما ترکنا ہے صدقہ جو ہم چھوڑ دیتے ہیں وہ صدقہ ہے مگر چھوڑنے پر انکار نہیں ہے چھوڑنے سے انکار نہیں ہے چھوڑنے
کون روکا نہیں گیا, چھوڑنے پر گفتگو نہیں ہے کہ نہیں چھوڑا, بلکہ صرف یہی ہے کہ پیغمبر چھوڑتا ہے یا نہیں چھوڑتا, اس سے بحث نہیں. بحث تو وہاں یہ تھی کہ پیغمبر روسا پاتا ہے یا نہیں, ترقی کا بحث نہیں ہے. دیکھیے اس علمی بحث کو سمجھنے کی کوشش کیجیے, بحث یہ کہ پیغمبر میراث پاتا ہے یا نہیں پاتا. ایک فرقے نے کہا, ایک طبقے نے کہا, صحابہ اکرام کے گروہ نے کہا کہ ہم نے اپنے کہنے کے ذریعے کو سنا کہ پیغمبر میراث نہیں چھوڑتا, میراث نہیں پاتا. کیا ہے میراث کے گفتگو ہم کر بھی نہیں رہے. سوال یہ کہ پیغمبر نے کچھ چھوڑا یا نہیں چھوڑا, تو اس کا جواب دیا نہ پرکھنا ہے. صدقہ یہ ہم چھوڑ دیتے ہیں وہ صدقہ ہے, اس کے معنی چھوڑا یہ صدقہ ہے, جو چھوڑا وہ صدقہ ہے. اب یہ فیصلہ کہ وہ صدقہ ہے یا نہیں ہے اس پر گفتگو بات ہوگی. میں ترکنا ہے کی حد تک میں بات کر رہا ہوں کہ پیغمبر کی چھوڑ گئے یا نہیں. علمی گفتگو یہ ماں ترکنا ہو, یہاں تک تو متفق ہے. جو چھوڑ گئے ہم وہ صدقہ ہے یا نہیں ہے اس کے بعد گفتگو ہوگی. لیکن جو بھی رسول چھوڑ گئے وہ قابل احترام ہے, اس لیے کہ میں چھوڑ رہا ہوں انی تارکم, پوری حدیث نہیں پڑھوں گا صرف ترکہ پہ, انی تارکم اور اس کے ساتھ ہی ماں ترکنا ہو جو ہم چھوڑتے ہیں, جو ماں ناتیہ نہیں ہے. ماں وہاں اس اظہار کے لیے ہے جس کو موصولہ کہیں گے, کہ جہاں تقسیم دے ابہام کو دور کرے. جو ہم چھوڑ جائیں ماں ترکنا ہو, جو ہم چھوڑ جائیں صدقہ, وہ صدقہ ہے. تو اب ماں ترکنا ہو تک اگر بحث کرتے ہیں ہم, تو اب بحث اچھی ہے, پھر کہاں رک جائے. اور اگر ماں ترکنا ہو صدقہ پہ بحث ہے, تو منہ مبارک اگر ترکا ہے بڑی نزاکت پیدا ہو رہی ہے. اگر یہ ترکا ہے تو میں کیسے کہوں, بہرحال ایک مسلم طور پر مانا گیا اس واقعے کو کہ پیغمبر نے کہا جو ہم چھوڑ جائیں صدقہ ہے. تو اب اصا چھوڑ گئے تو, ادا چھوڑ گئے تو, لباس چھوڑے تو, اور پھر ظاہر ہے کہ صدقہ کس کے لیے ہے, صدقے کا استعمال کیا ہے, حکومت صدقے کو کیسے تقسیم کرے گی, صدقہ کسی کی ملک ہے یا نہیں ہے, صدقے پر کسی کی اتھارٹی ہے یا نہیں ہے. ان تمام امور میں اب آ کر ایک مرتبہ الٹ گیا وہ گناہ, جس دماغ میں ساختگی کی بنا پر اس بات کو طے کیا تھا کہ جو رسول چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہے, اب آثار کہیں ہے وہ ترکہ ہے کہ نہیں ہے. اگر ترکہ ہے تو اس کا مقام کیا ہے, کیا اصطلاح ہم اس کو صدقہ رسول کہیں گے؟ بہت ہی عجیب و غریب بات ہے, نہیں کہہ سکتے. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کہا تو اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ صرف تعلق ہے اس حدیث کا رکیے تک, مال و دنیا تک, کہ جہاں مال آئے وہ صدقہ بن جائے. ورنہ جس کا تعلق ذات گرامی سے ہو, مل اقدس پیرہن اقدس اصاف محلائیں
بیٹھنے کی چٹائی ان تمام چیزوں کی حد تک جو وابستگی اور تعلق ہے ذات گرامی سے اس کی بنا پر اس کو صدقہ نہیں کہیں گے ترقہ تو کہیں گے ترقہ تو کہیں گے چھوڑ گئے چھوڑ گئے بقیت مما ترک آل موسى و آل ہارون ایک ملک کی نشانی ہے آل موسى اور آل ہارون کا ترکہ ایک ملک کے لیے اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کو اللہ نے ملک دیا تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاہ عبدالعزیز دہلوی مرحوم رحمت اللہ علیہ کی کتاب تحفہ اثنا عشریہ کے پہلے باب کے اس ان جملوں نے واقعی ہم پر اس امر کو واضح کر دیا کہ اگر مسلمان اسی پہلے باب کو پڑھ لیتے تو ان کو اندازہ ہوتا کہ آگے جو مباحث آ رہے ہیں ان کا تعلق اسی بنیادی حدیث سے ہے. بہر صورت اب دیکھیں وہ اثر مقدس کب ملے گم گیا ہے ایک عظیم واقعہ ہے علماء یہاں تشریف فرما ہے ان کی خدمت میں عرض کروں مامون رشید کے دربار میں ایک شخص نے کہا حضور سرکار دعالم کا یہ موی اقدس میرے پاس اور امام رضا کی موجودگی تو آپ نے تعظیم تعظیم کیا کہ میں بھی دیکھوں اس کو دیکھنے کا طریقہ تو کچھ اور ہے میں نے اس کو کیا آگ طلب کی کہ میں اس کو آگ میں پھینکوں گا اگر آگ بجھ جاتی ہے تو یہ میرے جگ کا میوہ اور اگر وہ جل جاتا ہے تو یہ فریب اس لیے کہ انبیاء پر آگ حرام ہے ان کے ہر جگہ پر آگ حرام ہے جو ان سے متعلق ہو جائے ان پر آگ حرام انبیاء کی طلب کی گئی موئے اقدس کو جو پہنچایا گیا تھا نمونے کے طور پر اس کو آگ میں ڈال دیا گیا مرمون نے کہا کہ فضل برکیل استقلال بہت اچھا استقلال کا جواب نہیں ہے مگر ہر بال کو جلنا چاہے انہیں ہم کو جلا لا گیا اپنی روح کے اقدس کو ایک بال کو کھینچ کر ڈال دیا آگ بج گئی نیلے اقدس کے موجودات ہم سے پوچھئے نیلے کے اس کو جانچنے کا بھی طریقہ ہمارے پاس ہے اس کو معلوم کرنے کا اور اس پر گفتگو کرنے کا حق بھی ہمیں کو حاصل ہے. اسی طرح سے آپ کو مختلف واقعات ملیں گے اور غالباً یہ سارے واقعات حضرات علماء و آس کے مختلف تصانی سے موجود بھی ہیں. نبوت کا دعویٰ کسی نے کر دیا سمجھے درندے میں اس لیے کہ نبی کو جانور نہیں کھاتے ہیں ایسے کیا گیا کسی عورت نے نبوت کا دعویٰ کر دیا حضرت موسیٰ نے جعفر کے دور میں اس کو کرتا تو سیدھا ہمیں چھوڑ دیا گیا جہاں درندے پل رہے تھے. ہارون نے پھر یہی گفتگو کی کہ درندہ تو یقیناً حملہ آور ہوگا کافی میں چلے جاؤں
تو اب آپ نے اندازہ کیا کہ مول اقدس پر گفتگو بہت قدیم ہے, بہت قدیم ہے. یعنی اب جو میں نے حوالہ کیا ہے یہ 198 ہجری کا ہے اور یہ 1383 کو ہم درمیان تک پہنچا چکے بلکہ آگے گزر چکے. یہ بتلانا امام رضا کہ اپنی ہی شہادت سے اقبال کو کھینچ کے ڈال دیا آج میں اور کہا دیکھو یہ ہے تاریخ, یہ تفسیر ہے سورہ بقرہ کی عبارت کی کہ نبی کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ قابل برکت و رحمت ہے تو یہ آل محمد ہے. ان کا میرا اقدس اور ان کے جسم اقدس سے اگر لباس مس ہو جائے, ان کے جسم اقدس سے اگر کوئی چیز مس ہو جائے تو اس کا بھی وہی احترام ہوگا. یعنی آل محمد کی ایک فرد اتم و اکمل نے دربار میں ایک بادشاہ کے یہ ثابت کر دیا کہ ہم کو رسول سے وہ نسبت ہے کہ جو خصوصیات ذات رسالت میں موجود تھی وہ آل میں اب تک آ رہی ہے. اگر ان کا میر اقدس آتش کو بجھا سکتا ہے تو وہی خصوصیت ہم میں بھی موجود ہے, اس لیے وہ قابل احترام ہے. اور اس طرح سے جب ہم کلنا محمد پر گفتگو کرتے ہیں تو ہم نبی میں اور آل نبی میں نہ فرق دیکھتے ہیں نہ علاقہ فصل رکھتے ہیں, فقط اسی لیے کہ یہ جان رہے ہیں کہ مال اول مال آخر جو ہمارے اول کے لیے ثابت ہے وہی ہمارے آخر کے لیے ثابت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک مختصر سی گفتگو اس مسئلے پر دلچسپی سے خالی نہیں تھی. اگر آپ اور زیادہ غور کریں تو چند مقامات شاید آپ پر اور واضح ہو جائیں گے. ایک لبنانی عالم نے کہ جس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے, ابھی ایک مہینہ قبل امام صادق پر اس نے کتاب لکھی ہے عربی میں, بڑی اچھی کتاب ہے, مختصر سی کتاب ہے. اس نے اس واقعے کو لکھا کہ امام صادق کمسنی ہی سے عصا ہاتھ میں تھامتے تھے. یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ائمہ کی فہرست میں فقط امام صادق ہی وہ امام ہے جن کا سن سب سے زیادہ ہے, لیکن آپ کمسنی ہی سے ہاتھ میں عصا لیا کرتے تھے. وہ بیان کرتا ہے کہ ایک دن گھر سے باہر نکلے ہاتھ میں عصا اور دیکھا کہ ایک شخص منتظر ہے دروازے پر, اس نے سلام کیا. آپ نے کہا کیا بات ہے؟ کہ میں انتظار کر رہا تھا کہ حضور نکلے تو کچھ پوچھوں, اس لیے کہ کچھ دیر پہلے تو یہاں بہت مجمع تھا. آپ نے اچھا تو میں ہاں میں بہت مصروف ہوں. کہا کہ اچھا جعفر ابن محمد وہ تو بتلاؤ کہ یہ کمسنی نے تم نے اس ضرورت کو ایسا کی کیوں محسوس کیا کہ ہاتھ میں ایسا کیوں ہے؟ اس بات میں پوچھوں گی میرے جب کا ایسا ہے, یہ میرے جب کا ایسا ہے اس لیے رکھتا ہوں. کیا ویسا بحال ہے وہ اس پر پوچھ پا وہ اس کو اٹھل اور کہا مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس سے بھروسہ تو دے دو.
آپ نے اس کو عطا کو پیچھے ہٹا لیا اور کہا تیری نظر اس لکڑی پہ گئی کہ جس نے رسول کے ہاتھ کو مس کیا تھا, مگر تیری نظر میں اس لہو کی قدر نہیں ہے جو محمد کا لہو ان نظروں میں بہا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم حاصل تقریر تک پہنچ چکے ہیں. زیادہ بحث کی کیا ضرورت ہے؟ کربلا ہو یا کوئی نقل کربلا, میرے الفاظ سے ذرا رکھ یاد رکھیں, کہیں اگر نقل بھی اس کی اتر جائے تو وہاں اگر اس عمر کا لحاظ رکھا جاتا کہ یہ محمد کی نشانیاں ہیں اور ان کا احترام لازم ہے تو دنیا شاید اس نسبت کے فرق کو پہچان لیتی کہ کتنا فرق ہے اس رسم احترام میں. تو یہ منہ مبارک ہے اور یہ فاطمہ کا لال ہے. تو یہ چاہتا ہے حضرت مولانا مقالی صاحب کرلا کہ وہ اس سلسلے میں ان تمام آثار کو جمع کیا جائے کہ جو آثار پیغمبر اسلام نے چھوڑے اور جن پر مسلم تاریخیں اس وقت تک مسلسل بڑی شرح و بسط سے ان حقائق کو پیش کرتی ہیں کہ یہ اثر کہاں سے چلا, کس راستے سے چلا, کس مملکت کے پاس آیا, کس خزانے میں باقی ہے. یہ بڑی دلچسپ تاریخ ہے. نہلو میں پیغمبر اصاؤ پیغمبر انگشتری پیغمبر کے لیے اقدس کے لیے ظاہرے کے لیے مکہ ہو یا مدینہ جس کسی نے جمع کیے ہو یا جس کسی نے تقسیم کیے ہو اس کے متعلق تو ہر گھر کو اس کا اختیار ہے, ہر مسلم گھر کو پورے سفر کو پیش کرے. اور ہمارا یہ حق نہیں ہے کہ ہم یہ پیچھے کا سبب لاؤ. اگر کوئی مسلمان ہم سے یہ کہے گا کہ بوئی اقدس ہے, ہم اس کو اپنی پیشانی پر رکھیں گے, سر پہ رکھیں گے, ہم کہیں گے سند نہیں چاہیے, بس تم نے نسبت دے دی, بس تم نے نسبت دے دی, سند نہیں چاہیے, سند نہیں چاہیے. تم یہ پوچھتے رہو گے کہ حسین ابن رسول کی سند سے ہوئے, تم یہ پوچھتے رہو گے کہ علی ابن مسر رضا ابنا ہلا میں کیسے داخل ہے, جب کہ جواب مل چکا تھا کہ اگر عیسیٰ ذریت نوح میں ہے مریم کی طرف سے علی ابن مسر رضا سے کیوں پوچھا جائے. لیکن کاندھے پر دیکھا تھا
گود میں دیکھا تھا زبان چوستے دیکھا تھا اس کے باوجود نہ احترام ہوا اور نہ احترام ہے افکار میں کام کی بات اب کہوں تو ابھی اب کر رہا تھا میں کہ اگر ان تمام آثار کو جمع کیا جائے تو ایک مستقل کتاب ہوگی بڑی دلچسپ کتاب ہوگی ایک واقعہ مجھے یاد آیا کہ فتح مکہ سے بھی ابو سفیان کو پھر بھی تناؤ تھا بڑا مسئلہ تاؤ پہ تاؤ کھا رہا تھا کہ ابھی الٹ دوں گا اس پورے لشکر کو بیبی نے جا کے ابو سفیان سے کہا کہ لشکر کی حالت دیکھ کے آ رہا ہوں 1200 تلواریں کھینچی ہوئی ہیں ایک آدمی مکے کا بچنے والا نہیں ہے خصوصاً جنہوں نے رسول کو قبل ہجرت تکلیف دی تھی آج اس کی تو خیر نہیں ہے ابو سفیان معافی مانگ لے ابو سفیان نے جب اندازہ کیا کہ بڑی طاقت لے کے رسول آئے ہیں ابو سفیان گئے معافی چاہی قدموں پر گر گئے رحمت للعالمین نے ابو سفیان کو بازوؤں سے تھام کر سینے سے لگایا اور اپنی آبا ابو سفیان کے کاندھے پہ ڈال دی یہ ایک آبا کا واقعہ ہے اپنی آبا ابو سفیان کے کاندھے پہ ڈال دی ابو سفیان کے بعد ان کے صاحبزادے جب کبھی قضاوت کے مسند پر آتے تو اس ابا کو اوڑ لے کہ یہ رسول کی ابا اس وقت مجھ سے غلطی ہو نہیں سکتی تاریخ ہے اور یہ بھی تاریخ ہے کہ جس دن فاطمہ کی بیٹیاں شام کے دربار میں آئی تو ابو سفیان کا پوتا اسی ابا کو اوڑ لے میں نے اس واقعے کا کیوں بچہ کیا پھر یہ بتلانے کے لیے کہ ادا کرنے پر جو ملوکیت اسلام کی نشانی بنے اور اولاد محمد حفیظ یہ زمانہ ہمیشہ رہے گا یہ ہمیشہ زمانہ اسی طرح سے دور کرتا رہے گا اور اس میں کبھی آپ فرق نہیں پائیں میں مسائل نہیں کہوں گا اس تعلق سے کہ آپ یہ سمجھیں گے کہ میں کسی خاص مسئلے پہ زور دینا چاہتا ہوں نہیں میں سمجھانے کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ زید بن ارقم سب کتابوں میں یہ موجود ہے زید بن ارقم اچھا ایک عجیب بات ہی دیکھیے ہمارے پاس عقائد کی کتاب ہے اصول کافی عقائد کی کتاب یعنی جس میں فقی مسائل جو نہیں ہے اصول کافی فروع کافی نہیں اصول کافی میں باب الموالید میں کتاب الحجت میں سر حسین کا تذکرہ ہے ایک عجیب بات ورنہ اگر کوئی دیوانے پن سے گفتگو کر دے تو کہیں گے صاحب اصول کافی اور اتنی یہ واقعہ ہے کہ یزید نے سر اقدس سے بے ادبی کی تو صحابی رسول نے کہا میں نے محمد کو اس کے بیٹے لیتے ہوئے بہرحال ہماری جان ہے نثار آل محمد پر آل محمد نے کتنا محترم کر دیا اپنے دوستوں کو
کتنا مقام بزرگ عطا کیا اپنے چاہنے والوں کو, اور کن کن منزلوں سے گزارنے اور گزرنے کی ہدایت عطا اور توفیق عطا کی. صرف ایک بات ہو جاتی ہے آخر کلام پر, اور وقت بھی میرا ختم ہو رہا ہے, پورے 55 منٹ تقریباً 50 منٹ میری گفتگو کو ہوئے. ایک بات اور وہ یہ کہ اگر مجھے اقدس کے غائب ہو جانے پر جلوس جائز ہے, تو اس کے بعد پھر تو بہت ہی غور و فکر کی ضرورت ہوگی کہ کسی اور خاص نسبت سے اگر کہیں کوئی جلوس نکل رہا ہو تو پھر اسی احترام سے کم از کم دیکھا جائے, اور اسی طرح سے جمعیت ساتھ ہو جائے ملت مسلمہ کی کہ چلو یہ محمد کے نواسے کا غم ہے. اس وقت ہم کو تنہا چھوڑ دیا جاتا ہے, اور آج اس عمر کی کوشش کی جاتی ہے کہ دنیا ساتھ ہو جائے. اللہ کیا انقلاب ہے زمانے کا, اور حقیقت یہ ہے کہ کیا گزرتی ہوگی قلب زہرا پر, کیا گزرتی ہوگی قلب زہرا پر یہ کہ زمانے کے انقلابات ہیں آل محمد کے لیے, آل میسا وہ آل ہارون کا ترکا تابوت کی زینت بن کر ملائکہ کے کہنے پر آ جائے, اور ان کا نبی یہ بتلائے کہ یہ ملوکیت کی نشانی ہے, اس کا احترام کرو, اللہ نے اس کو تمہارے لیے ایک عظمت والا نمونہ بنا دیا ہے. اور جب آل محمد کا تذکرہ آئے تو اس سہل انگاری کے ساتھ اس طرح سے کہ جیسے کوئی جان چرا رہا ہو, اس طرح سے کہ جیسے کسی کو کسی سے کوئی تعلق ہی نہ رہا ہو. بہر صورت آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں, معلوم نہیں علم میں کتنے مراتب ہیں آپ کے, لیکن ہم بھی یہی کہیں گے کہ اللہ نے آپ کو علم بھی دیا ہے, فضل بھی دیا ہے, زہد کا بھی دعویٰ ہے, تقویٰ کا بھی دعویٰ ہے. آپ بھی سوچیں, دوسروں کو بھی سوچنے کا موقع دیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ ذات ختمی مرتبت سے جو عمر بھی منصوب ہو جائے, جو چیز بھی منصوب ہو جائے, وہ نالے میں اقدس کا کوئی ذرا سا ٹکڑا سہی اور میر مبارک کا کچھ حصہ سہی, وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے. دنیا پوچھے تو پوچھے, ہم نہیں پوچھیں گے کہ سنت کیا ہے, بادشاہوں کی مہر کہاں ہے, اس برتن پر اور کتنی مہریں ہیں, ہم کپڑ نہیں پوچھیں گے. جو ہمارے سامنے لے کر آئے گا وہ پیالہ گلاب کا کہ جس میں نیل اقدس پیتا ہو, ہم کھڑے ہو جائیں. تو نسبت ہے, نسبت ہے مندی ہے قدریا سے, نسبت ہے صاحب دنا فتح اللہ سے, نسبت ہے مقصد الاولاد سے. ہم تعظیمن کھڑے ہو جائیں گے, ہم اپنے سر پر رکھ لیں گے. اس لیے ہماری دیوانگی کو مت پوچھو. لیکن ہم یہی کہتے تھے کہ اگر یہی عادت مستقل طور پر ملت میں رہتی اور
یہ سو ڈیڑھ سو برس کے بعد ایک آدھ مرتبہ ہوا کے رخ کی بات نہ ہوتی کہ شاید آج یہ صورت حال پیدا نہ ہوتی. لیکن ایک طرف تو اس عمر کو طے کر دیا کہ عبداللہ ابن عمر جو بہت بڑے فقیہ ہیں اور جن کے متعلق کیا کہا جائے ان کے اعتدال طبع کے متعلق یہ کہا گیا کہ اتنے سخت مزاج تھے اور اتنی طبیعت میں ان کی دیانت تھی کہ انہوں نے جب یہ طے کر لیا کہ باپ نے غلطی کی تو اعلان کر دیا کہ باپ نے غلطی کی متاثر مسئلے میں, اور جب یہ طے کر لیا کہ وہ علی کی بیعت نہیں کریں گے تو زندگی بھر علی کی بیعت نہیں. اتنا سخت طبیعت کا آدمی حضرت عبداللہ ابن عمر سے یہ تمام کتابوں موجود ہیں, تمام کتابوں میں. کسی نے پوچھا کہ اگر کوئی حج کے دوران میں حالت احرام میں احرام باندھ کر کسی پسو کو یا ختمل کو مار دے تو اس کا کیا ہوگا, تو جواب دیا عبداللہ ابن عمر نے اتنی بےغیرت قوم ہے کہ محمد کے نواسے کو قتل کرتے یہ مسئلہ مجھ سے پوچھ رہی ہے. یہ عبداللہ ابن عمر کا جواب ہے, اتنی بےغیرت قوم ہے کہ محمد کے نواسے کو قتل کرتے مجھ سے یہ مسئلہ پوچھ رہی ہے. اب آپ سمجھ گئے یہ داستان مول مبارک. زمانہ زیادہ نہیں گزرا تھا, بہت ہی کچھ ہی مہینے گزرے ہیں نا, کچھ ہی مہینے گزرے کہ قدرت نے ایک اعلان کر دیا کہ فکر کے دھارے کو سمجھو, فکر کے دھارے کو سمجھو. اور ہر سال چونکہ یہ کام پڑے گا قوم کو, اور ہر سال قوم جانتی رہے گی سمجھتی رہے گی کہ جلوس کیوں نکلتا ہے. اس لیے قوم کو سمجھنا بھی چاہیے اور ملت کو جاننا چاہیے کہ فقط مول مبارک ہی کے موقع پہ اتحاد کی ضرورت نہیں ہے. کہ اگر پہلی مرتبہ سب متحد نہ ہو سکے تو دوسری مرتبہ تو کم از کم متحد کر دو. اور یہ کوشش ہو کہ خبردار آج کوئی بھی سواری پر نہ جائے, سب پیادہ پا رہے. جب اتنی شدت ہو تو سال میں ایک مرتبہ اس یاد کو بھی اسی طرح سے مناؤ. میں کہتا ہوں اس یاد کو منانا اس لیے ضروری ہے کہ اگر اس یاد کو دنیا منانے پر مائل ہو جاتی تو آثار مقدس کا احترام دلوں میں فطرتن جاگزی ہوتا اور پہلی ہی آواز پر شہر کے بازار بند ہو جاتے. اتنی جد و جہد کی ضرورت نہیں ہوتی, مگر یہ عادت نہیں تھی, عادت نہیں تھی. عادت پیدا کرنا ہے. ایک واقعہ ہوا, ایسے بہت سے واقعے ہو سکتے ہیں. انسان کا لہو بہت عرضہ ہو چکا ہے, انسان کا لہو بہت عرضہ ہو چکا ہے. میں قربان امام مظلوم کے اور میری جان سب کو, میرے آبا و اجداد خدا بے ابھی انت و امی یبن رسول اللہ, کس مظلومی کے ساتھ گھوڑے کو دیتے ہوئے یہ کہا کہ مجھے اس کا رنگ نہیں ہے کہ تم نے میرے گھر کو تباہ کر دیا, مجھے اس کا رنگ ہے کہ اب تم جری ہو جاؤ گے. انسان کا لہو بہانے میں تمہاری جرتیں بن جائیں گی کہ ہم نے محمد کے نواسے کو قتل کر دیا, اب ہم دوسرے کی کیا فکر کرتے ہیں.
یہ حسینی میں ابھی اور شاہد تھا تو تب آپ سمجھ گئے اس پوری بحث کو جو دلچسپی تھی مگر ہے بڑی دلچسپیوں کا باعث اگر آپ اس سلسلے میں کچھ اور تفصیلیں میں بار بار کہہ رہا ہوں ان چیزوں کو کچھ اور تفصیلیں ناقے کیا ہوئے ابائیں کیا ہوئی پیراہن کیا ہوئے عصا کہاں ہے انگشتر مبارک کہاں ہے اور بہت سی ایسی چیزیں جو قطعی مطلب سے منسوب ہیں وہ کہاں ہیں اگر ان کو آپ پیش نظر رکھیں تو پتا چلے گا کہ فقط وہ گڑھا جس کو لحد اور قبر اور مزار مقدس کہتے ہیں اس میں جسد اقدس کو جو چھپا دیا گیا ہے اس کو تو تاریخی حیثیت سے محسوس کر لیا ہے ایک قوم نے برکت احترام کے لیے نہیں تاریخی حیثیت سے کیونکہ غیر خدا اور کوئی قابل نہیں ہے دیکھیے میرے جملے کو آپ سمجھ لیا آپ نے غیر خدا کوئی قابل نہیں ہے ان کی نگاہ میں جس کو محفوظ رکھا جائے میرے جملے کو آپ سمجھ لو یا خدا کو محفوظ رکھ رہے ہیں اثر خدا کو محفوظ رکھ رہے ہیں کہ جس کے اثر کے لیے نہ مکان ہے نہ زمان ہے اس کے لیے مکان بھی ہے پردہ بھی ہے غلاف بھی ہے پتھر بھی ہے چادر بھی ہے چوکھٹ بھی ہے دروازہ بھی ہے زمزم بھی ہے منا بھی ہے حتیم بھی ہے پتھر کے ڈھیر بھی ہے اچھلنا بھی ہے کودنا بھی ہے وہ رہے جو لامکان اور لازمان ہے اس سے جتنی نسبتیں مکانی و زمانی ہو سکتی ہیں وہ رہے اور وہ خود انسان ہے اس سے کوئی زمانی و مکانی نسبت باقی نہ رہے تو اس قسم کی تلقین جو ہوئی جو پھیلی جو ہند و پاک کے ذیلی در اعظم میں یہ تحریک کامیاب ہوئی اور اس کا انجام سبھا کے خون پر منتب ہوا کہ یہ غلط ہم انسان کے احترام کو تو آنے نہیں دیں گے تو اب تو میں سمجھتا ہوں اس موقع پر فیصلے پر نظر ثانی کی ضرورت ہوگی اگر آپ قوم کو عادی کرنا چاہتے ہیں کہ ایک آواز پر قوم تیار ہو جائے تو پھر اس کو جلوس کی بھی عادت ہو جلسے کی بھی عادت ہو میرا دل تو چاہتا تھا میں ہیڈ لائنز آپ کو پڑھ کر سناتا انگریزی اور اردو اخبارات کے ماتم فریاد دکا سینہ شک ہو گئے آنسو نہیں تھمتے وہ سب کچھ جو سب کچھ بھی بات ہے مگر وقت ہے اور وقت کی تام تخلیق اور تاریخ کی تعمیر اسی پر منحصر کہ یہ سب کچھ ہو تو ہم کو آزماتے ہو خدا کی قسم یہی تو ہمارے کامیابی اور کامرانی کے اوقات ہیں جہاں ہم اپنی فطرتوں کو بتلاتے ہیں کہ تم پیچھے ہو یعنی اس واسطے کہ پوچھا گیا سوال کیا گیا کہ ابھی تک اس کی سند نہیں ملی ہے کہ یہ کہاں سے آیا تھا سند سے ہم کو چاہتا ہوں آ سکھایا چتار بات ہوتی
سے قارہ چکار ماتا تو یہ گھر کو جانا نہیں خورما نہیں نام آیا تو خورما نہیں ہم نے تحقیق کی کیا ضرورت ہے کہ بھئی ہے یا نہیں سراکوں پر مگر جہاں دل کا چور خود پکارے تو پہلے سند کو دیکھ لو تو جہاں سند کے ملنے تک شبہ رہے اور یقین نہ آ سکے اور پھر اس کے بعد کی تحقیق میں تفتیش ہو کہ دیانتوں کو معلوم کرو روایات کے یہ چیزیں تو ہم نے آثار میں حدیث کی حد تک ہم نے یہ طے کیا تو اسی طرح سے جانتے ہیں مگر آثار کی حد تک ہم نے یہ طے کیا کہ آثار میں نہ رجال کی ضرورت ہوتی ہے نہ تحقیق کی ضرورت ہوتی ہے نہ کسی امر کی یہ کہہ دیا کہ پائے اقدس کا نشان ہے سر آنکھوں پر یہاں تکیا کیا تھا دس سے اقدس کا نشان آ گیا پتھر پر سر آنکھوں پر یہاں ایک اپنے دس سے اقدس سے درخت لگا دیا تھا یہ درخت بڑا اہم ہے یادگار ہے تو پیغمبر نے بہت سے درخت لگائے بہت سے درخت لگائے عموماً یہ کہا گیا کہ پیغمبر نے اپنے ہاتھوں سے برکت کی خاطر قرمہ بوئے ہیں تخم قرمہ کھجور کے درخت مگر یہ عجیب بات ہے امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ لگائے درخت خورما کے اور تین مرتبہ کا خدا لعنت کرے اس پر جو بیر کے درخت کو کاٹے درخت لگایا خورما کا اور تین مرتبہ کا کہ خدا لعنت کرے اس پر جو کاٹے اس سدرا کو امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں یہ روایت ہو جائیں گے اور ہمیشہ میں اس روایت کو ضرور سمجھتا تھا حضرت عبداللہ ابن احمد ابن حنبل امام احمد ابن حنبل کے ساتھ زیادہ ایک روایت یہاں تک کے دورے میں سب میں جاتا رہا اور ہارون نے قبر حسین کے جانے کا حکم دیا تو اس وقت کہتے ہیں امام احمد ابن حنبل کے صاحب زادے کہ قبر حسین کے سرانے تھا دیر کا گرا پہلے اس درخت کو کاٹا پھر قبر کو گرایا اس وقت پتا چلا کہ پیغمبر نے جو ارشاد فرمایا تھا خدا لعنت کرے اس دعا کے کاٹے تھے یہی حدیث پیغمبر نے دیر کا درخت نہیں لگایا وہ ایک ہی درخت کٹا ہے دیر کا تاریخ اسلام میں تو درا جو حسین ابن علی کی خبر کو فرہانے تھا جب تمہیں اسی عنوان کے گرد ہے ملوکیت اسلام کے درخشاں تارے نے فرات کی نہر کو کاٹ کر قبر حسین پر پانی پھیرنے کی کوشش کی آثار کی ادھر حفاظت آثار کی ادھر حفاظت کہ یہ رسول کا کیا ہے یہ رسول کا کی آبا ہے یہ رسول کا پیران ہے ملوکیت کے خزانے میں محفوظ وہیں سے تو گیا ہے سب فاطمی نے مصر میں لے لیا اور اس کے بعد پھر انگلش تک یہ ساری چیزیں پہنچی لوٹ لوٹا کر ہندوستان تک یہ سب چیزیں آئیں بعد ہی تو آئیں ہارون تک تو مرکزیت آ گئی تھی قبر ڈھا دو اگر اس وقت ملت اسلامیہ طے کرتی کہ یہ آل محمد کا ترکہ ہے یہ آل محمد کی نشانیاں ہیں تو یہ نقصان نہیں ہوتا تفریق نہیں ہوتی شاید کہیں مل جاتے شاید کہیں مل جاتے مگر جیسا کہ صاحب الصفا شاہ عبد العزیز نے فرمایا
و پس مذهبی که مخالف این دو شیء عظیم القدر باشد عقیدتا و عملا باطل و نامعتبر است کہ جو دو کی مخالفت کرے گا وہ باطل و نامعتبر ہے. اب اگر انہما لن یفترقا صحیح ہے تو یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہو سکتے تو کسی ایک کی مخالفت دونوں کی مخالفت ہوگی کسی ایک کی مخالفت دونوں کی مخالفت ہوگی تقریر ختم ہو گئی ہمارا موقع بھی واضح ہو گیا ہر جلوس میں ہر جلسے میں ہر ایسی گیدرنگ میں جہاں سرکار رسالت کے تعلق سے کوئی ایسی بات ہو ہم موجود ہیں پیچھے نہیں ہٹیں گے اس لیے کہ ان کا احترام ہماری زندگی ہے ان کا احترام ہماری زندگی ہے اور اس لیے زندگی ہے کہ وہ وہی ہیں کہ جن پر اللہ نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے یہ جملے کو آپ یاد رکھیں گے صراط الذین انعمت علیہم یہ وہ ہیں جن پر نعمتیں نازل ہیں اور سب سے بڑی نعمت کیا ہے سب سے بڑی نعمت کیا ہے سب سے بڑی نعمت درود ہے جو نعمت جاری الہی ہے قیامت تک آل محمد پر جلوس روکے مجلس روکے آواز روکے ماتم روکے رونا رک جائے جو چاہے ہو جائے مگر نعمت الہی جو آل محمد پر قیامت تک کے لیے ہے ذرہ برابر نہیں ہو سکتا ذرہ برابر دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے تم سے جبرن قہرن مجبورن اگر اسلام ہے تو تم سے اسلام کہلوائے گا یا بغیر حیا یا حیا کے ساتھ مگر کہنا پڑے گا کہنا پڑے گا اور تم کو غیر شعوری عالم اگر مسلمان رہنا چاہتے ہو تو تم کو یہ اعلان کرنا پڑے گا کہ یہی حد جو درود پیغمبر کے ساتھ جو درود پیغمبر کے ساتھ ہے ان پر اللہ کی نعمتیں ہیں ایسی نعمتیں جو کسی اور گھرانے پہ نہیں ہیں آل موسا پہ نہیں ہیں آل ہارون پہ نہیں ہیں کسی اور نبی کے گھرانے پر یہ نعمتیں نہیں ہیں جو ان کے ساتھ ان کی حال کو کہیں درود میں شامل کیا گیا ہو اب آپ ریسرچ کرتے جائیں تحقیق کرتے جائیں اور جو بھی بیٹھے کا نتیجہ ہو مگر ہم اس بات کے لیے اس اعلان کے لیے اپنے آپ کو آمادہ پاتے ہیں کہ دنیا ہزار انقلاب کے باوجود تصور درود کو بھی نہیں بدل سکتی کلمہ درود کو بھی نہیں بدل سکتی اس کی کوئی صورت کے تبدیلی کا امکان ہی نہیں ہے جب تک عوام یہ نام ہے درود بھی انہیں کے لیے اور جب تک درود ان کے لیے ہے ان کی حال درود میں شامل ہے اور جب تک ان کی حال درود میں شامل ہے ہمارا یہی فریضہ ہے کہ اگر محمد سے نسبت ہے تو احترام اور اگر آل سے نسبت ہے تو احترام لیکن ہمارے فرقے کی ایک واحد اساس ہے ہمارے فرقے کی ایک واحد اساس ہے اس کو سمجھ لیجئے اور وہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ اس امر کے قائل ہیں کہ ترجیح بلا مرجح نہ ہو یہ ایک عقلی بنیاد ہے ہمارے پاس کہ کسی کو کسی پر فضیلت اگر دینا ہو تو کوئی وجہ ہو کوئی کسی سے بڑا ہے
تو تم لبھا ہو، بے لبھا کسی کو بہانہ بناؤ، یہ ہماری اساس ہے کہ جس کو بہت سے علماء نے نہیں مانا، اس عقل کی بات کو نہیں مانا، پر یہ بلا مرچے نا، یہ اساس ہے کہ کسی کو کسی پر کام کھا کے فضیلت نہ دے دو بغیر سبب. عملی زندگی میں آپ نہیں دیتے، مجھے معلوم ہے وہ ضد کے ہاتھ دیتے ہیں، عملی زندگی میں نہیں دیتے، یہ دیے ہو تو دیے سے وہ نہیں ہے، ظاہر ہے آپ کبھی کسی موقع پہ لوگوں کو دیے تو کبھی نہیں دیں گے جب تک کہ کوئی خاص گوشہ عقل میں نہ ہو کہ یہ ٹیکنیکل ہے، یہ فنی ہے، وہ غیر فنی ہے، کوئی رقم زیادہ ہوگی فضیلت کی. لیکن اسی احساس کے ساتھ جو دوسرا حصہ وابستہ ہے ہمارے پاس وہ بڑا ہے، یہ جب یہ ثابت ہو جائے کہ یہ اس سے افضل ہے تو پھر افضل کی طرف چلو، مضمون کو کہو یہ اچار. ہم کو اولیاء کا انکار نہیں ہے، ہزاروں اولیاء ہوں گے، ایک ایک گلی میں ہوں گے، مختلف مقامات پہ قبریں ہیں، ہر محلے میں ایک ایک قبر ہوگی، کسی پیڑ کے نیچے کوئی قبر ہے ان کے نہ کوئی گلی ہو، ہم کو اولیاء کا انکار نہیں ہے کیونکہ قرآن مجید میں بھی جمع کا صیغہ آیا ہے. لیکن جب ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ولی سب سے بڑا ہے، تو پھر اس ولی کے ساتھ، اس ولی کے ساتھ اس واسطے کہ بڑے ولی کو رکھتے ہوئے پھر چھوٹے اولیاء کے پاس جانا، خام خا سے ترجیح بلا مرجع ہوگا، خام خا سے فضیلت دے دی آپ. ایک آپ کو سپورٹ مل رہا ہے ایڈوائزر کسی آپ کے جسمی صحت کے معاملے میں، آپ کو معلوم ہے کہ وہ مل رہا ہے، میں اس کی نصیحت کو لے سکتا ہوں، اس کے الفاظ کو سن سکتا ہوں، لیکن آپ خامخواہ کے ایک عطائی سے پوچھ رہے ہیں بھائی کچھ چٹکلا بتلا دو، تو آپ کب تک اپنی جان سے کھیلیں گے، کب تک آپ اپنی صحت سے کھیلیں گے؟ تو پہلا قاعدہ یہ ہے کہ ترجیح بلا مرجح نہ ہو، دوسرا قاعدہ ہے جب یہ طے کر لیا کہ یہ افضل ہے تو پھر مضمون سے گفتگو نہیں، احترام ہے بس ہو گئی، نہیں گفتگو احترام ہے، ہمارا احترام ہے، لیکن یہ نور اقدس ہے ہمارے سر آنکھوں پر، ہم جلوس میں ساتھ، ہماری آواز بلند، سدائے احتجاج کہ ظلم کیا اس حکومت کے جس نے آمدن مسلمانوں کے اس ایمانی حق کو غصب کرنے کی کوشش کی، ظلم کیا اس حکومت نے، ایسے طرقے کو غصب کیا، سب سے بہتر ہماری آواز. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ذرا اس کو بھی تو دیکھو، اس کو بھی تو دیکھو کہ جس کے لیے سارے علماء اسلام نے کہا کہ زہرا میں جا رہا ہوں، زہرا میں جا رہا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ کل یا پرسوں تمہارے گھر میں اللہ ایک چاند سا بیٹا عطا کرے گا، زہرا خبردار اس کو دودھ مت لانا جب تک میں نہ آ جاؤں، بچہ بھوکا رہے. اور جب رسول آئے تو اپنی زبان سے سنے، زبان دکھا. ایک مشہور صوفی گزرے ہیں مولانا ایونی شاہ نظامی، ان کی کتاب ہے یاد حسین، اس میں انہوں نے تمام حوالے دیے ہیں حسین ابن علی کے فضائل کے، تو تقریباً کے 300-350 حوالے ہیں. اس میں ایک منزل کا لکھا، آپ کو تو کافی ان کے تعلقات سے، انہوں نے ایک مقام پر لکھا، اس واقعے کو لکھ کر کہ حسین نے زبان اقدس رسول کو اتنا چوسا
اتنا فيك حتى صار عظمه من عظم الرسول وبنه من بني الرسول فإن بحمد يعني فمحمد بحمد الله تبعني فإن له آية فمحمد له آية فإن الحسين قال له محمد قال له حسين بحمد محمد بحمد الله تبعني احترام کرو ہو گئی گفتگو مگر ہوا احترام ہوا احترام بڑی سخت گفتگو ہے بہرحال ہے نا مجبور ہے سخت گفتگو اور اس لیے ہے کہ میں سناتی ہوں اس لیے نہیں ہے کہ لوگوں نے مبالغے کے طور پہ اس واقعے کو بلایا ہے اس لیے کہ میں سناتی ہوں قتل کر دیا حسین کو تو دل کی آرزو پوری نہ ہوئی اور لشکر والوں نے کہا ابن صاحب دل کی آرزو تو یہ ہے ایک لاش کے گھوڑے بھرا حسین ابن علی کے نام سے جو اشعار منسوب ہے اس میں اس واقعہ کا ذکر ہے وما اكتسبت الذي من غير جرم امدا قتلوه الله موضوع ہوں کہ میرے قتل کے بعد میری لاش کے گھوڑے دوڑا دیے جائیں مزار ہمارے دل کی آرزو ہے کہ لاش ازان پامال پامال اتنی دشمن ہے سربند فاطمہ میں اتنی دشمن اتنی دشمن اور پھر یاد نہ مناؤ پھر جلوس نہ نکلے پھر ماتم نہ ہو وہاں گھوڑے دوڑے اگر ہمارے سینے زخمی ہو اگر ہماری پشت زخمی ہو اگر ہم اپنے آپ کو اس یاد میں زخمی کر لیں تو کون سی حیرانی کس پریشانی اور کس حیرت کا مقام دنیا تصور کرتی ہے اس کو کیا عجیب بات ہے ماتم فریاد آہ بکا نالا دریا یہ سارے الفاظ ان دنوں میں یاد ہوتا ہے کہا کہ اچھا صحیح ہے ہم بھی یہی چاہتے تھے مگر یہ انتظام کرو کہ یہ دوسرے جو حسین کے ساتھی ہیں ان کے لاشیں ہٹ جائیں اس لیے کہ یہ ان کے قبائل لڑنے پہ آمادہ ہو جائیں گے عرب میں کسی کو جب ذلیل کرنا ہوتا تھا تو مرنے کے بعد اس کی لاش کو پامال کر دیتے تھے فقط اس واسطے کہ اس کا کوئی وارث نہیں ہے اس کا کوئی وارث نہیں اور ہم نے یہ انتقام لے لیا ہم نے یہ انتقام لیا تو دیکھیے آروں کے متعلق تو میں کچھ نہیں کہتا اس لیے کہ واقعی میرے پاس کوئی مواد نہیں ہے مگر یہ ہے اس لیے عرض کرتا ہوں کہ بنی اسد کا قبیلہ آیا اور اس نے کہا ابن سعد ہم کو ابھی یہ معلوم ہوا ہے کہ 16 یا 17 آدمی اپنے گھوڑوں پر بیٹھ کے سرگند فاطمہ کی لاش کو رون ڈالے تو تیری مرضی ہے حسین سے دشمنی تھی مگر اے ابن سعد یہ حرد سردار لشکر تھا یہ ہمارے حلیف قبیلے کا ایک پہلوان تھا حلیف ہمارے قبیلے کا نہیں بنی اسد کا نہیں ہمارا ایک قبیلہ تھا حلیف جس سے ہمارا یہ وعدہ تھا کہ اس سے جنگ ہم سے جنگ اس سے سلو ہم سے سلو تو وہ حلیف قبیلے کا ایک سردار تھا ہور ابن صاحب اجازت دے کہ ہم ہور کی لاش اٹھا لیں کہیں یہ لاش پامال نہ ہو رام ڈالی جائے اگر یہ لاش تو ہم کو بڑا دکھ ہوگا اس
استاد نے کچھ دیر غور کیا چاہا کہ جواب میں سہلنگاری ہو اس لیے کہ ہرباغی تھا بنی سب کے قبیلے نے آستی میں الٹ لی اور تلواروں کو کھینچ لیا کرنے کا جب ایسا ہے تو پھر ایسا ہی کر اب تو اسی میدان میں یہی لڑ رہے اور اسی لاش کے لیے لڑیں گے ابن سعد نے دیکھا کہ صبح سے اس وقت تک تو ایک سے تنہا لڑائی تھی اب تو پورا ایک قبیلہ مخالف ہو رہا ہے کہا کہ اچھا اٹھا لو کس دلیرانہ انداز میں بنی اسد آئے اور کس شان سے ہر کے لاشے دیکھا اور یہ کہتے ہوئے چلے ہمارا سردار بے وارث نہیں ہے ہم کو کامل نمان ہمارے ہوائے کے سیت نبی پروردگار راستہ محمد آل محمد ہمارے منواد کے بہجے ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ ہم